آج ایک دفعہ پھر تمام پاکستان کی اقلیتیں، پاکستان کے مسیحی اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ رہے ہیں، جس طرح اطلاعات آ رہی ہیں کہ مجاہد کالونی سرگودا میں توہین قرآن کے الزام پر مسیحیوں کے گھروں پر حملہ کیا گیا، کہ گھروں کو جلایا گیا، اور بلکہ ایک جو بزرگ آدمی ہے اس کو اینٹیں مار مار کے، پتھر مار مار کے اس کو قتل کر دیا گیا، اور ابھی ہمارے سانحہ جڑاں والا کے دکھ اور مصیبتیں کم نہیں ہوئیں، ابھی وہ ناخوشگوار یادیں ختم نہیں ہوئیں کہ ایک اور جلاؤ گراؤ کی داستان رقم کر دی گئی۔ آج میں حکمرانوں سے پوچھتا ہوں کہ یہ کب تک ہمارے ہم اقلیتوں کے ساتھ ایسا ہوتا رہے گا، کب تک حساس مذہبی قوانین کی آڑ میں ہمارے لوگوں کو جلایا گرایا جا رہا ہے؟ کیا اب میں یہ سوال کرتا ہوں اپنے پارلیمنٹیرین سے، اپنے منورٹی کے پارلیمنٹیرین سے، کیا ایسے چیزوں کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنے محلوں میں، گلیوں میں، اپنے علاقوں میں محفوظ ہیں؟ کہیں پہ بھی محفوظ نہیں ہیں، وہی لوگ جن کو ہم اپنے حفاظت گاہ، اپنی پناہ گاہ سمجھتے ہیں، وہی جب اس طرح کی ایشو بن جاتے ہیں تو وہی اٹھ کے ہم پہ حملہ آور ہو جاتے ہیں، سامان لوٹا جاتا ہے، گھروں کو جلایا جاتا ہے۔ ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، ابھی تک حالات کنٹرول میں نہیں۔ میں نے حکومت سے بات کی، ہائی آفیشل سے بات کی، وہاں پہ پولیس تو ہے لیکن وہ پولیس لوگوں کو روکنے میں ناکام رہی، ابھی تک بھی حالات کنٹرول میں نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ہمیں اس طرح بے یار و مددگار چھوڑ دیا جاتا ہے۔ منارٹیز لائف پاکستان، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہاں پہ پیراملٹری فورسز لگائی جائیں، اور جب پچھلے سال سے بار بار سرگودا میں، آج وہ شرط پسند عناصر کامیاب ہوگی جو پچھلے سال سے کوششیں تھے، میں کہتا ہوں کہاں ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز، کہاں ہیں وہ ہمارے خفیہ ادارے جو جن کو یہ سازش نظر نہیں آئی، اور آج وہ جو پچھلے سال سے جو کام ہونا شروع ہوا تھا آج وہ پایہ تکمیل تک پہنچا۔ ہمارا ہم پریشان ہیں، ہمارا آنکھوں میں خون کے آنسو ہیں، اور ہم تمام سولیڈرٹی بھی کرتے ہیں قوم کے ساتھ، اور اس مشکل وقت میں بھی ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم مذمت کرتے ہیں اس کی، اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ تمام شر پسند عناصر کو فوری گرفتار کر کے ان کو سزائیں دی جائیں، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا گیا، لوگوں کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے جو بھی اقدامات ہو سکتے ہیں ان کو فوری طور پہ کیا جائے۔